बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल हमने सबक शुरू किया था। सबक का क्या नाम था? रहने सहने के आदाब। तो अब आप लोग किताब सफ़ा नंबर 96 निकाले। 96 नंबर सफ़ा है हमारे साथ। कल हमने सबक शुरू किया है उम्र के हवाले से। एक सबक है ना, उसमें बच्चे होते हैं, उनकी दादी की कहानी हमें बताई है ना कि उमर जो है वो क्या करता है। आप लोग जिस तरह शाम को टीवी देखते हैं ना, सब बच्चे इकट्ठे टीवी देखते हैं ना, तो ये लोग भी शाम को बेटे टीवी देख रहे थे। अब जो उनमें से एक बच्चा है ना, उमर, वो क्या करता है, वो टीवी की आवाज़ जो है वो मतलब उसकी वॉल्यूम जो है वो बढ़ा देता है, आवाज़ ऊंची कर देता है। तो दादी आ रही थी कमरे में, तो दादी जब आ रही थी तो सब बच्चे अली से क्या, उमर से क्या कहते हैं कि टीवी की आवाज़ आहिस्ता करो। अब वो टीवी की आवाज़ जो है वो आहिस्ता कर देता है। अब दादी आती है, बच्चों से क्या कहती है कि ऐसे करते हैं कि आप लोग टीवी बंद कर दें और हम अच्छी अच्छी बातें करते हैं। तो उमर सबसे पहले क्या कहता है, ठीक है दादी अम्मा। अब दादी बच्चों से पूछ रही है कि किसी इंसान को तकलीफ़ देने वाला क्या कभी खुश रह सकता है? तो सब इकट्ठे जवाब दे देते हैं, सब मिलकर जवाब दे देते हैं, नहीं दादी अम्मा। अब दादी क्या कहती है, अगर हम ऊंची आवाज़ में टीवी लगाते हैं तो जो हमारे आसपास लोग होते हैं ना, ठीक है, वो क्या होंगे, वो इससे परेशान हो सकते हैं। हो सकता है उनमें से कोई शख्स जो है वो बीमार हो, किसी का इम्तिहान हो। तो अगर कोई हमारे साथ ऐसा करे तो हमें खुद कैसा पे मतलब हमें खुद कैसा लगेगा। तो सब इकट्ठे जवाब दे देते हैं, नहीं दादी अम्मा। अब दादी जो है वो बच्चों से क्या कहती है कि आप आप सबको तो मालूम है कि जो हम काम करते हैं ना, उससे तो या तो कोई खुश होगा या खफा होगा, तो हमने तो किसी को खफा नहीं करना है ना। अब परी आपा दादी से क्या कहती है कि दादी हमें और अच्छी अच्छी बातें सुनाएं, बताएं। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं आज का सबक। दादी क्या कहती है बच्चों से, अब हमें चाहिए कि हम अपने घर को साफ सुथरा रखें, हर चीज़ तरतीब से रखें। तो हमें अपने क्या करना है, हमें अपने घर की सफाई का ख्याल करना है और हर चीज़ जो है वो तरतीब से रखनी है। चाहे हम स्कूल से आ जाएं, हमारा यूनिफॉर्म हो, हमारे जूते हों, तो आप लोग क्या करते हैं कि बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं ना कि वो क्या करते हैं कि वो जैसे ही स्कूल से आ जाते हैं तो यूनिफॉर्म इधर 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 उधर फेंक देते हैं। तो ये तो गलत बात है। फिर आपकी मम्मा एक एक चीज़ आकर उठाती है और आप लोग एक जूता इधर तो एक जूता उधर, तो ये तो गलत बात है ना। फिर मम्मा क्या करती है, वो एक एक चीज़ के पीछे फिरती है और उसे उठाती है आपके लिए। वही जगह मतलब एक ही जगह उसने मखसूस की होती है ना, तो वो उसी पे रखती है। तो हमने क्या करना है, हमें अपनी मामा का भी तो ख्याल करना है ना। ये तो नहीं कि बस हम आ जाए स्कूल से, हमने बहुत बड़ा काम कारनामा सर अंजाम दिया होता है, तो ज़ाहिर है आप लोग भी थक जाते हैं ना। लेकिन वो भी तो घर में सारा सारा दिन काम करके थकी होती है और आप लोग पे ऊपर से आ जाते हैं, उसके लिए और भी काम बढ़ा देते हैं। तो हमने तो अपनी मम्मा की मदद करनी है ना, उसका काम और बढ़ाना तो नहीं है। तो अब परी आपा जो है वो फिर अब अच्छा, अब उमर क्या कहता है परी आपा से, जैसे परी आपा अपनी किताबें पहले खाने में रखती है, दूसरे खाने में उनके कपड़े होते हैं। अब ये फॉर एग्ज़ाम्पल ये अलमारी है ना हमारे पास, मिसाल के तौर पर ये अलमारी है, तो ये अलमारी का पहला खाना हो गया, ये दूसरा खाना, ये तीसरा खाना और ये चौथा खाना। परी आपा इसमें क्या करती है, इसमें किताबें रखती हैं, सबसे ऊपर किताबें रखती है। क्यों? क्योंकि किताबों में तो अल्लाह का नाम होता है ना, इसमें कुरान मजीद भी हो सकता है, और किताबों में भी इस्लामियात का किताब भी हो सकता है, उर्दू में भी हमारे साथ मतलब हर बुक में अल्लाह ताला का नाम तो आता है ना। तो सबसे पहले किताबें रखती है, दूसरे खाने में क्या रखती है, दूसरे खाने में कपड़े।
اب دوسرے خانے میں پری آپا جو ہے وہ کپڑے رکھتی ہے. اب پڑھتے ہیں تیسرے خانے میں کیا ہوتا ہے. تیسرے خانے میں کھلونے اور کھیل کا سامان. اب یہ تیسرا خانہ ہو گیا تو اس میں پری آپا کیا کرتی ہیں, اس میں اپنے کھلونے رکھتی ہیں, اور سب سے آخری خانے میں خانے میں جوتے اور چند خالی ڈبے. اب جو چوتھا اور آخری خانہ ہے وہ اس میں جوتے اور چند خالی ڈبے ہوتے ہیں. تو آپ لوگ خود اپنی الماری دیکھ لینا, تو اس میں سب سے پہلے اوپر کیا رکھا ہوگا, آپ کی ماما نے قرآن مجید رکھا ہوگا, پھر اس طرح کپڑے, جوتے, لیکن جوتے ہمیشہ آخری خانے میں ہی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ لوگ آج الماری ذرا چیک کر لینا, تو اسی طرح آپ لوگوں کی ماما نے بھی اپنی الماری میں چیزیں رکھے ہوئے ہوتے ہیں. اب دیکھیں, پری آپا, واہ عمر, لگتا ہے تم میری الماری کو خوب غور سے دیکھتے ہو. اب پری آپا کیا کہہ رہی ہے عمر سے, کہ تم میری الماری کو خوب غور سے دیکھتے ہو. علی, کوشش تو میں بھی کرتا ہوں کہ چیزیں ترتیب سے رکھوں, مگر ہمیشہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. اب علی کیا کہہ رہا ہے کہ کوشش ہر انسان کوشش کرتا ہے نا, لیکن آپ لوگ تو بھی بچے ہیں, آپ لوگوں سے ہمیشہ گڑبڑ تو ہو جاتی ہے. تو علی بھی اسی طرح کہہ رہا ہے کہ کوشش میں بھی کرتا ہوں کہ اپنی جو چیزیں ہیں اس کو ترتیب سے رکھوں, لیکن ہمیشہ گڑبڑ مجھ سے ہو جاتی ہے. دادی, ہاں علی بیٹا, اچھی باتیں دیکھ کر ان پر عمل کرنا چاہیے. کہ اب یہ جو اچھی باتیں دادی ان کو بتا رہی ہے, وہ کیا کہہ رہی ہے کہ ان پر عمل کرنا چاہیے. اچھا, پھر یہاں سے پڑھتے ہیں, واہ عمر, لگتا ہے تم میری الماری کو خوب غور سے دیکھتے ہو. علی, کوشش تو میں بھی کرتا ہوں کہ چیزیں ترتیب سے رکھوں, مگر ہمیشہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. دادی ماں, علی بیٹا, اچھی باتیں دیکھ کر ان پر عمل کرنا چاہیے. اب دادی بچوں سے کیا کہہ رہی ہے کہ اچھی باتیں دیکھ کر ان پر عمل کرنا چاہیے. اچھا, کتاب صفحہ نمبر 97 پہ آ جائیں. پری آپا, جیسے میں امی جان کی طرح اخبار میں سے قرآنی آیات اور حدیثیں کاٹ لیتی ہوں. اب دادی پری جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے کہ جس طرح اس کی امی جو ہے, پری کی امی اس طرح کرتی ہے کہ وہ اخبار سے قرآنی احادیث جو ہوتی ہے یا قرآنی آیات جو ہوتی ہے وہ کاٹ لیتی ہے. انہیں ایک ڈبے میں ڈالتی جاتی ہوں تاکہ ان کی بے حرمتی نہ ہو. بے ادبی کہ ان کی بے ادبی نہ ہو. مطلب پھر لوگ کیا کرتے ہیں, اخبار پڑھ لیتے ہیں, اس کو زمین پر گراتے ہیں یا کوئی چیز مطلب اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں. تو یہ تو غلط بات ہے نا, اس میں تو قرآنی آیات بھی ہوتی ہے, حدیثیں بھی ہوتی ہیں, تو یہ تو پھر ان کی بے حرمتی ہو جاتی ہے نا. آج کے لیے اتنا کافی ہے, ٹھیک ہے. کتاب صفحہ نمبر 96 پہ دوبارہ آ جائیں. دادی ماں, ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں, ہر چیز ترتیب سے رکھیں. عمر, جیسے پری آپا اپنی کتابیں پہلے خانے میں رکھتی ہے, دوسرے خانے میں ان کے کپڑے ہوتے ہیں, تیسرے خانے میں کھلونے اور کھیل کا سامان, اور سب سے آخری خانے میں چند جوتے اور چند خالی ڈبے. پری آپا, واہ عمر, لگتا ہے تم میری الماری کو خوب غور سے دیکھتے ہو. علی, کوشش تو میں بھی کرتا ہوں کہ چیزیں ترتیب سے رکھوں, مگر ہمیشہ گڑبڑ ہو جاتی ہے. دادی ماں, علی بیٹا, اچھی باتیں دیکھ کر ان پر عمل کرنا چاہیے. پری آپا, جیسے میں امی جان کی طرح اخبار میں سے قرآنی آیات اور حدیثیں کاٹ لیتی ہوں, انہیں ایک ڈبے میں ڈالتی جاتی ہوں تاکہ ان کی بے حرمتی نہ ہو. اچھا,
اب وہ کیا کرتی ہے کہ اس نے ان کے لیے مطلب جو یہ قرآنی آیات یا حدیثیں ہوتی ہے اس نے اس کے لیے ایک ڈبہ رکھا ہے نا. وہ کیا کرتی ہے کہ وہ جب یہ کاٹ لیتی ہے قرآنی آیات یا حدیثیں جب یہ کاٹ لیتی ہے تو انہیں ایک ڈبے میں ڈالتی ہے، ڈبے میں ڈالتی ہیں اور پھر اس کو سنبھال کے رکھ دیتی ہیں. تو آپ لوگ بھی اگر آپ لوگوں کو بھی کہیں اخبار مطلب زمین پہ پڑا ملے تو اسے فوراً اٹھایا کرے، کیونکہ اس پہ اللہ کا نام ہوگا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہوگا، تو پھر تو غلط بات ہے نا. آپ ان کو اٹھا کر کہیں اوپر کی جگہ پر رکھا کریں، جس طرح ہمیں یہاں پر بتایا جا رہا ہے نا. اچھا، اب حدیثیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہی ہوئی بات، ٹھیک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہی ہوئی بات، مطلب اس نے جو باتیں کی ہے نا وہ کیا ہے، وہ ہمارے لیے حدیث ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہی ہوئی بات یا ان کا جو ان کا فرمان، ٹھیک ہے. اور قرآنی آیات تو آپ لوگ جانتے ہو نا. تو یہ جو دوسرا ایک پیراگراف رہتا ہے یہ پر انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے.